آپ کے پاس کوئی رسید؟ پشاور میں پریس کانفرنس کے دوران نئی پارٹی کے قیام کا اعلان کرتے ہوئے بیگم نسیم ولی خان نے کہا کہ نئی پارٹی باچا خان اور ولی خان کے نام پر بنائی جائے گی، جس کا اعلان کارکن خود کریں گے۔ این پی نے باچا خان اور ولی خان کے افکار کو ترک کر دیا ہے، ایسے تمام افراد کی مخالفت کرتی ہوں جنہوں نے ملک لوٹا۔ ان کا بیٹا ہو، چاہے ان کا بھائی ہو، چاہے ان کی بہن ہو، چاہے ان کا کوئی بھی رشتہ دار ہو جو اس چوری چکاری میں ان کے ساتھ تھا، اس چور چکار کو ہم اپنی پارٹی میں نہیں چھوڑیں گے۔ بیگم نسیم علی خان کا کہنا تھا کہ کرپشن میں ملوث شخص باچا خان کا وارث نہیں ہو سکتا۔ 7 سال تک انتظار کیا کہ شاید یہ لوگ قوم کو کچھ دیں، لیکن مایوس ہو کر خود نکلنا پڑا۔ کارکن اپنے لیے خود بہترین قیادت کا چناؤ کریں۔ پارٹی ہوگی الگ ہوگی، یا تو باچا خان کے نام پہ بنے گی یا ولی خان کے نام پہ بنے گی، وہ میں فیصلہ نہیں کر سکتی۔ بیگم نسیم ولی خان نے اپنے پوتے لونگین کے نئی پارٹی کے سربراہ کی حیثیت سے چناؤ کے امکان کو بھی مسترد کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ لونگین سے زیادہ تجربہ کار کارکن موجود ہیں۔